शायर बड़े कमाल थे। यानी पाकिस्तान के एक बहुत बड़े शायर थे, तो मेरी उनसे मुलाकात हुई। कुछ अरसा पहले उनका इंतकाल हुआ है। तो मेरी तरह के मौलवियों को भी बाज़ औक़ात बाज़ गलत फहमियाँ होती हैं। इनका ख्याल होता है शायद मैं पगड़ी दाढ़ी वाला हूँ तो सारी चीज़ें मैं ही पढ़ता हूँ, हालांकि ऐसा नहीं होता। पता नहीं रब करीम ने कहाँ कहाँ महबूब की मोहब्बत रख दी है और कैसे कैसे उसने लोग पैदा कर दिए हैं और कहाँ कहाँ इल्मुद्दीन जैसे लोगों के दिलों में हुजूर की गुलामी बिठा दी। ये कोई कब्जा तो नहीं है ना। तो एक शायर थे, तो वो बिल्कुल दुनियादार, उनका लबो लहजा। तो एक दावत में एक मौके पे मुलाकात हो गई, तो मैंने बड़ी बेगानगी के अंदाज में उनसे बात की। मैंने कहा आपने आला हज़रत को भी पढ़ा है? तो मेरी तरफ देखने लगे, कहने लगे अजीब बात करते हैं आप, कोई बंदा शायर हो और मौलाना को पढ़े ना। फिर वो मुझे कहने लगे छेड़ दिया तो मेरे पास बैठ, मैं तुझे बताऊं। कहने लगे शायर बड़े मुबालगा राई के कायल होते हैं, कलावे मिला देते हैं ऊपर नीचे, और किसी से अगर मोहब्बत करते हो तो अकीदत में गुलूव भी करते हैं। बड़ी बड़ी लोगों ने बातें की होंगी, पर ये मौलाना ने जो कह दिया है ना, ये कोई कह नहीं सकता। अपने महबूब के लिए इस तरह भी कोई बंदा दीवाना होता है। मैंने कहा जी कौन से शेर? कहने लगे ये जो उन्होंने कहा है ना कि जिनके कदमों का धोवन है आबे हयात। वो नहीं समझ आई आपको नहीं समझ। कदमों का धोवन और आबे हयात। कहने लगे इतनी दूर सोच का जाना और इतनी दूर निकल जाना मेरी समझ में नहीं आया। कहते मैंने कई और शायरों से भी बात की है, पर वो कहते हैं यार ये इसी बंदे का हक है, यही कह सकता है जिसके कदमों का धोवन है आबे हयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी। और कहते हैं दूसरा शेर तो ऐसा था कि मैं मर गया कि यार यूं भी कोई कहता है, यूं भी। कौसर और सलसबील ऐसे दरिया होते हैं जिनको कोई माप ना सके, जिनकी रानाई, वुसअत, खूबसूरती को तय न कर सके। कहते हैं फाज़िल बरेलवी ने नबी पाक के लिए इतनी बड़ी बात की, उन्हीं का हक था। कहने लगे जिसकी 2 बूंद हैं कौसर और सलसबील, सिर्फ 2 बूंदें हुजूर वुजू के पानी की दे दे तो कौसर और सलसबील बन जाता है। तू वजह मेरा महबूब नहीं डिठा, जिन्नू वेख के चन शर्मावे, जिसकी 2 बूंद हैं कौसर और सलसबील, बस 2 बूंद, पूरी सिर्फ 2 बूंद, जिसकी 2 बूंद हैं कौसर और सलसबील। कहते हैं ये सिर्फ 2 बूंद हैं, तो हुजूर बाकी क्या है? कहने लगे जिसकी 2 बूंद हैं कौसर और सलसबील, है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। हुजूर की 2 बूंदों से कौसर और सलसबील बनते हैं, बाकी दरिया तो सारा पीछे है, बाकी तो भी दरिया सारा। ये उनका कमाल था, बड़े शायर थे। ये जो शायर होते हैं ना, जब ये फन के लोग जो होते हैं ना, इनके फन के भी किसी मकाम पे रेट लगते हैं। एक रात फलाने के नाम, वो बड़ा कुछ चलता है। तो लोग फिर कभी किसी का कसीदा लिख दिया, कभी किसी के हक में शेर कह दिया, कभी किसी की मुखालफत में शेर कह। फन होता है तो फिर लोग फन से बड़ा कुछ कमाने की भी कोशिश करते हैं। ये बादशाह जो बड़े होते थे ये क्या करते थे? ये कसीदे लिखवाते थे। फरजक शायर गुजरा है अरबी का बहुत बड़ा, बादशाहों के कसीदे लिखता था, लाखों रुपए मिलते थे, हजारों दिनार मिलते थे, कसीदे लिखते। उसने इमाम ज़ैनुल आबिदीन का कसीदा भी लिखा, तो बादशाह ने पकड़ के जेल में डाल दिया। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन को पता चला कि वो जेल में है और घर में ज़रूरत है, तो आपने 500 दिनार भेजे, उसने वापस कर दिए। कहने लगा हुजूर मैंने बाकी कसीदे घर चलाने को लिखे हैं, आपका कसीदा जन्नत में जाने को लिखा है। हुजूर की औलाद की तारीफ करके पैसे पकड़ लो, आपका कसीदा तो जन्नत जाने को लिखा। आला हज़रत कमाल थे। और फिर कुछ उलमा के बाज़ मसाइल भी होते हैं, इदारे चलाने हैं, तलबा को लेके चलना है। यहाँ जिस बंदे के घर में 10 अफराद हैं वो बड़ा परेशान है, तो जिसके मदरसे में 550 550 तालिब इल्म 3 टाइम खाना खाएंगे, उसने भी तो बंदोबस्त करना है ना, उनका ख्याल करना है ना, चीज़ों को देखना है। तो बाज़ बाज़ चीज़ों की हाजत भी होती है। 2-4 बंदे आ गए, उन्होंने कहा नान पारे का एक नवाब है, अगर 2 शेर आप उसके बारे में कह देना
اتنی جلدی راضی ہوگا؟ ایک کیا کئی مدرسے بن جائیں گے؟ تو اعلیٰ حضرت فرمانے لگے نعت خواہ ہوں پر ہوں بڑا غیرت مند، میرا قلم سب کے لیے نہیں چلتا، میں اس میں بھی توحید پرست ہوں، محبوب کی تعریف کی ہے کسی اور کی کر نہیں سکتا۔ کہا حضور نان پارا کے لیے کچھ نہیں کہیں گے؟ فرمایا چلو ضد کرتی ہو تو کہہ دیتا ہوں، کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میں گدا ہوں اپنے کریم، میرا دین پارا نہ نہیں، میں ادھر ادھر کسی نان پارے کی تعریفیں نہیں کرتا، کیونکہ میں گدا ہوں اپنے۔ ادھر سادہ ترجمہ بھی سن لو، سانو تخت ہزارے دی لوڑ کی ہے، نالے کی لگے شہر بمبول دے نال، اسی تے اپنی بال کے سیکنے ہاں، سانو کی لگے کسی اور دے نال۔ اعلیٰ حضرت کے چھوٹے صاحبزادے تھے حضور مفتی اعظم ہند، 1.25 کروڑ آدمی ان کے ہاتھ پہ بیعت تھا، اور بیعت ہونے والوں میں مفتی، محدث، شیخ، عالم، فاضل، 1.25 کروڑ آدمی۔ ہمارے اہل سنت کے اردو کے بڑے زبردست ادیب ہوئے علامہ ارشد القادری رحمۃ اللہ علیہ، وہ فرماتے ہیں میں نے ان کو نا اعلیٰ حضرت کے چھوٹے صاحبزادے کو اپنے ہاں جلسے پہ بلایا، تو جب واپس جانے لگے تو میں نے لفافے میں کچھ نظر پیش کی، تو حضرت نے پوچھا مولانا یہ کیا ہے؟ تو کہنا چاہیے تھا نذرانہ ہے یا تحفہ ہے۔ حضور نے فرمایا طلب نہ کرو، بخاری ہے، حضرت عمر سے فرمایا طلب نہ کرو، حرص نہ پیدا کرو، کوئی اپنی مرضی سے دے دے تو وہ اللہ کی طرف سے اسے قبول کرو، یہ صحیح بخاری میں موجود۔ حضرت سیدنا علامہ ارشد القادری کہتے ہیں کہ حضرت مفتی اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو نا میں نے وہ لفافہ تھمایا، حضرت نے فوراً پوچھا یہ کیا ہے؟ مجھے کہنا چاہیے تھا نذرانہ ہے، تحفہ ہے، خدمت ہے۔ فرماتے ہیں میرے منہ سے نکل گیا حضور کرایا ہے، تو کہتے ہیں وہ پیسے لپیٹ کے نا ہنستے ہوئے پیسے لپیٹ کے دوبارہ میری جیب میں ڈال دیے، کہنے لگے میں احمد رضا کا بیٹا ہوں، میں کرائے کا مولوی نہیں کہ جو کرایہ دے لے جو مرضی کرا لے، میں کوئی کرائے کا مولوی نہیں ہوں، میں مولانا احمد رضا کی اولاد۔ میرے عزیز انہوں نے نا اپنی زندگی خودداری سے گزاری، اور پھر انہوں نے پرواہ کوئی نہیں کی، کسی کی پرواہ نہیں کی۔ اگر کسی عالم نے کوئی کچی بات کی حضور کے لیے تو فاضل بریلوی نے کہا کہ کل کے رضا ہے خنجر خونخوار برق بار، آدا سے کہہ دو خیر منائیں نشر کریں، اور یہ رضا کے نیزے کی مار ہے کہ عدو کے سینے میں غار ہے، کسے چارہ جوئی کا وار ہے کہ یہ وار وار سے پار ہے۔ انہوں نے کہا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کسی کی پرواہ کی جائے گی؟ محبوب کے رستے میں جو بھی آئے گا ہم اس کی پرواہ، اعظم بلا سے اپنی وہ ہستی ہی کیوں نہ ہو، اعظم بلا سے اپنی وہ ہستی ہی کیوں نہ ہو، جو چیز اس کی راہ میں حائل ہو پھونک دو۔ پھر اس سے بڑی بات یہ تھی، ہمارے ہاں نا لوگوں کو بڑی معلومات ہیں، شریعت کا بہت پتہ ہے، کسی بندے سے بھی آپ مسئلہ پوچھیں گے تو وہ کہے گا میرے تو بڑا تے مفتی کوئی نہیں۔ عام آدمی بھی پھٹے تختے پہ بیٹھنے والا وہ بھی کہتا ہے کمال کرتے ہو، منو نہیں پتہ پلا۔ مسجد کے حجرے میں دینی لوگوں کی میٹنگ ہو رہی ہوتی ہے اور بڑے بڑے مشورے دے رہے ہوتے ہیں، اور ان میں سے بعض لوگ یہ بھی کہہ رہے ہوتے ہیں مولوی کچھ نہیں کرتے، مولویوں کو کیا پتا، پیر سارے خراب ہو گئے، سب گفتگو ہو رہی، پر کمال یہ ہے کہ نماز کا ٹائم آ جاتا ہے ان میں سے کافی سارے بندوں کو کام یاد آ جاتا ہے، ادھر ادھر نکلتے پھرتے، تو بڑا دیندار ہے، انہیں تو 15 لوگوں کی پگڑیاں کھولی ہیں تھوڑی دیر پہلے، اور عمل کی باری آئی تو بھاگ گیا ہے۔ میں مسجد میں آنے والے کو صرف دیندار نہیں سمجھتا، اس نے کل والے دن قاری صاحب کو بلایا، نعت خواں کو بلایا، علامہ صاحب کو بلایا، میں فقط اسے دیندار نہیں سمجھتا۔ چلم پہ، ختم پہ، سالانہ پہ جس نے محفل میں آ کے حاضری دے لی، فقط وہ دیندار نہیں۔ ادھر دیکھو میں کیا کہنے لگا ہوں، میں اسے دیندار سمجھتا ہوں جس کی بیٹی اور بیٹے کی شادی ہو، پھر وہ سنت شریعت کا خیال۔ دینداری کا پتہ تب چلتا ہے جب تیرے گھر میں کسی کا بیاہ ہو، اور پھر تو حضور کی سنت کا لحاظ کرے، اب تو دیندار ہے۔ وہ حاجی صاحب کہنے میں نہیں پتا منڈے مہندی والے دن کی کردے سن، میں تے ڈیرے تے سن۔ واہ واہ واہ، کس کو دھوکہ دے رہے ہو، کس کو دھوکہ، سارا پتہ ہے، اور اللہ نے پوچھ لینا ہے۔ یہ سوال ہوگا، بڑے بوڑھوں سے زیادہ ہوگا، جو زیادہ سیانے ہیں ان کو زیادہ پوچھا جائے گا۔
آپ کو جب موقع آیا تھا شریعت اسلامیہ پر پہرا دینے کا تب تو آپ نے دیا نہیں۔ آپ اپنے گھر کے اندر تو دین نافذ نہ کر سکے، آپ ساری دنیا میں اس کے نفاذ کی بات کیسے کریں گے؟ شریعت شروعی عمل سے ہوتی ہے۔ اعلیٰ حضرت بریلوی رحمت اللہ علیہ کا کمال یہ ہے کہ سنت اور شریعت کی پابندی، اور اس میں پھر منصب کا خیال نہیں، اور اس میں پھر افراد کا خیال نہیں، اس میں پھر اپنی پگڑی کا خیال نہیں، پھر بس ہو گئی جہاں